नाजरीन, मैं हूं कुर्बान बलोच। पीडीएम की सूरत हाल आपके सामने है। ऑलमोस्ट पीडीएम बिखर चुकी है। पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी एक तरफ हो गई है, बाकी सियासी जमातें एक तरफ हैं। फिलहाल जो सूरत हाल बनी है उसमें मुस्लिम लीग नून का जो बयान है उसको तकवीत मिल रही है, बले बले हो रही है। और पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी पर ये इल्जामात हैं मुबैना कि उसने इस्टेब्लिशमेंट के साथ डील कर ली है। मौलाना फजल रहमान कहते हैं कि जब हमने पीडीएम बनाई थी तो इस्तीफाओं की बात हुई थी। इस्तीफा कोई एटम बम नहीं है कि आखिरी ऑप्शन के तौर पे इस्तेमाल किए जाए। मकसद हासिल करना है तो किसी भी मरहले में ये इस्तीफा इस्तेमाल किए जा सकते हैं। ये मौलाना फजल रहमान ने पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी पर तंजिया हमला किया है। पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी के मरकजी सेक्रेटरी जनरल सैयद नैयर बुखारी ने अपने पार्टी पोजीशन की वजाहत की है। ये सारी चीजें हैं। आखिर पीडीएम के इजलास में हुआ क्या था कि नौबत यहां तक आ गई कि रास्ते अलग हो गए। क्या पीडीएम आगे चल के फिर मुत्तहद मुतफिक होके चलेगी, अपने मंजिल की तरफ मंजिल पा सकेगी? मुश्किल लगता है, क्योंकि जो अदम इत्मीनान पैदा हो गया, जो गलत फहमियां पैदा हो गई, उससे बात आगे बढ़ गई है। अब बात यहां तक आ गई है कि किसी जमात ने, अपोजिशन की बड़ी जमात ने एस्टेब्लिशमेंट से डील की है और पीडीएम को कमजोर करने में उसने माजी में पिछले महीनों में अहम किरदार अदा किया है। ये मुबैना इल्जाम है। इस पे बात करेंगे। जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया या नए दोस्त देख रहे हैं तो उसको सब्सक्राइब करें, वॉच करें, शेयर करें। तो बात ये हो रही थी कि पीडीएम की जो सूरत हाल अब बनी है, फिलहाल कोई बड़े इल्जामात या बड़ी वजाहतें तो नहीं आ रही, छोटी मोटी वजाहतें आ रही हैं, लेकिन उससे ज्यादा वजाहतें वो लोग कर रहे हैं इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे, प्रिंट मीडिया पे, सोशल मीडिया पे, जिनकी मेरी तरह किसी न किसी सियासी जमात से कोई ज़िहनी हम आहंगी है। ये सियासी जमातें अब उनको खबरें फीड करवा रही हैं, अपना मौक़िफ़ फीड करवा रही हैं और वो लोग प्रोग्राम कर रहे हैं। वो ऐसा आप कह सकते हैं कि वो किसी न किसी सियासी जमात के माउथ पीस का किरदार अदा कर रहे हैं। ये उनका हक है। ज़िहनी हमआहंगी किसी भी सियासी जमात से हो सकती है, उसके फलसफे से, उसकी सोच से, उसकी पॉलिसी से। ये कोई अनहोनी नहीं है। लेकिन हम बात करेंगे पीडीएम की कि पीडीएम में ऐसा क्या कुछ हुआ कि राहें जुदा हो गई। जरा कहते हैं कि मुस्लिम लीग नून, मौलाना फजल रहमान, महमूद खान अचकजई, बाकी सारी सियासी जमातें, 9 जमातें पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी से अलावा, उनका ये इल्जाम पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी पे ये था कि उन्होंने इस इत्तेहाद की तहरीक को कमजोर करने में अहम किरदार अदा किया है। ये पीडीएम के लोगों का या 9 जमातों का पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी पे इल्जाम है। उनका ये कहना था कि जब जलसे खत्म हुए, दूसरा मरहला लॉन्ग मार्च का आया था, तो उसी वक्त ये फैसला भी करना था कि हमें इस्तीफा देना है। लेकिन पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी ने अपने सीसी इजलास के जरिए इस तजवीज की मुखालफत की, जिसकी वजह से बाकी जमातों को पीछे हटना पड़ा, जिसकी वजह से पीडीएम की जो तहरीक थी, जिसकी वजह से एस्टेब्लिशमेंट पर, इमरान खान पर जो दबाव बढ़ गया था, वो कमजोर हो गया, तहरीक कमजोर हो गई। और दूसरी बात ये भी इल्जाम लगाया जा रहा है कि जो नैरेटिव था मौलाना फजल रहमान का, मियां नवाज शरीफ का, उस पर जो बिलावल भुट्टो जरदारी ने तनकीद की थी, इसकी वजह से भी वो अपने नैरेटिव से पीछे हटे। उसकी वजह ये थी कि वो किसी सूरत में इस इत्तेहाद को तोड़ने की तरफ ले नहीं जा पा रहे थे और ले नहीं जा सकते थे। तो ये इल्जाम अभी इल्जाम दर इल्जाम, ये वो इल्जामात हैं जो किसी न किसी जाविये से, किसी न किसी नुक्ते से, किसी न किसी डायरेक्शन से अब मंजर पे आ रही हैं। वो ये है कि कहा यह जा रहा है कि तहरीक पीडीएम की सारी कमजोर हो गई। इस सारे अमल में पीडीएम को क्या मिला? सिर्फ सेनेट की एक सीट इस्लामाबाद से सैयद यूसुफ रजा गिलानी की शक्ल में। लेकिन उस पर भी मुख्तलिफ मुबैना इल्जाम है।
اس کی وضاحت پاکستان پیپلز پارٹی کے مرکزی سیکرٹری جنرل نیر بخاری کر چکے ہیں، میں اس پہ بھی بات کروں گا۔ وہ الزام یہ ہے، کہا یہ جا رہا ہے کہ سید یوسف رضا گیلانی کی جیت بھی ڈیل کا حصہ ہے، اس کے بعد اس کے سینٹ چیئرمین کے انتخابات بھی لانا، اور جو ووٹ ضائع ہوئے وہ بھی اوور سمارٹنیس کی وجہ سے ہوئے، اور اب بھی یہ طے شدہ ہے کہ سید یوسف رضا گیلانی عدالتی جنگ میں یا صادق سنجرانی کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک کی صورت میں وہ سینٹ چیئرمین بنیں گے۔ یہ ڈیل کا حصہ ہے، یہ مبینہ الزام بھی ہے۔ یہ وہ سارے الزامات ہیں جس کی وجہ سے پاکستان پیپلز پارٹی اور پی ڈی ایم کے باقی جماعتوں کے راہیں الگ ہوئی، اور آصف علی زرداری اسی پہ تپے، اور پھر اس نے میاں نواز شریف کے حوالے سے اسی کی وجہ سے سوالات اٹھائے کہ آپ باہر ہو، ہم یہاں ہیں، ہم جیل چلے جائیں، آپ سال ڈیڑھ کے بعد کوئی ایران کی خمینی کی طرح امام بن کے آؤ گے اور مزے اقدار کے آپ لوٹو گے، ہم تو جیل ایسے نہیں جائیں گے، آپ آؤ گے تو جائیں گے۔ تو میاں نواز شریف کا یہ کہنا تھا کہ بھئی میں بھی یہاں بیٹھ کے کردار ادا کر رہا ہوں، میری بیٹی وہاں بیٹھی ہے، میری ساری پارٹی بیٹھی ہے، میں نے کب پیچھے ہٹنے کی بات کی ہے۔ لیکن جب یہ بات ہوئی تب تک سابق صدر آصف علی زرداری صاحب اس پہ دب چکے تھے کہ کسی صورت میں پاکستان پیپلز پارٹی استعفیٰ نہیں دے گی، کیونکہ یہ سب کو پتا ہے، پاکستان پیپلز پارٹی پہلے دن سے، پاکستان پیپلز پارٹی کے بہت سارے لوگوں کو، ان کی قیادت کو یہ پتا تھا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کسی صورت میں استعفیٰ نہیں دے گی۔ موجودہ حالات میں وہ ایک بنی بنائی صوبائی حکومت کیسے چھوڑے گی، کیونکہ ان کو پتا ہے کہ ان کی گورننس اور سارے معاملات سندھ کے سب کے سامنے ہیں۔ اگر موجودہ حالات میں پاکستان پیپلز پارٹی نے سندھ حکومت چھوڑ دی تو اس میں بہت سارے اس کے جماعت میں بیٹھے ہوئے لوگ اڑ جائیں گے، وہ پاکستان پیپلز پارٹی کا حصہ نہیں رہیں گے۔ یہ آصف علی زرداری کو پتا ہے، یہ بلاول بھٹو کو پتا ہے، اور باقی بھی جو ان کی قیادت ہے ان کو سب کو پتا ہے۔ تو یہی وجہ ہے کہ ان الزامات کسی نے بھی پی ڈی ایم کے قیادت نے نہیں لگائے، کسی فورم پہ انہوں نے نہیں لگائے، لیکن اس کے باوجود پاکستان پیپلز پارٹی کے مرکزی سیکرٹری جنرل کو یہ وضاحت دینی پڑی۔ ابھی میں جب یہ پروگرام کر رہا ہوں، اس سے تھوڑے لمحے پہلے اس کا ایک بیان جاری ہوا تھا جس میں اس نے یہ کہا تھا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی اسٹیبلشمنٹ سے کوئی ڈیل نہیں ہوئی۔ یہ الزامات بے بنیاد ہیں، اور اس کا یہ کہنا تھا کہ اگر پاکستان پیپلز پارٹی کی اسٹیبلشمنٹ سے ڈیل ہوئی ہوتی تو سید یوسف رضا گیلانی سینٹ چیئرمین کا انتخابات نہیں ہارتے۔ لیکن ذرائع کہتے ہیں، اور پی ٹی ایم میں باقی شامل جماعتیں، ان کا یہ دعویٰ ہے کہ سید یوسف رضا گیلانی سینٹ چیئرمین بنیں گے۔ فی الحال یہ ان کو شکست ہوئی ہے، لیکن عدالتی مرحلے میں عدم اعتماد کی صورت میں تو ابھی بھی باقی ساری جماعتیں اس پہ یقین دہانی اور یقین کیے بیٹھی ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی اسٹیبلشمنٹ سے ڈیل ہوئی ہے۔ اب یہ پاکستان پیپلز پارٹی کے مرکزی سیکرٹری کہتے ہیں کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے، سید یوسف رضا گیلانی ہار چکے، یہ ایک مثال موجود ہے۔ اور دوسری بات ان کا یہ کہنا ہے کہ پی ڈی ایم کے اتحادی سربراہی اجلاس میں لانگ مارچ کے ساتھ استعفاؤں کے معاملے پر جو باقی جماعتیں ہیں، انکلوڈنگ میاں نواز شریف، مولانا فضل الرحمان، پاکستان پیپلز پارٹی کو مطمئن نہیں کر پائے کہ استعفاؤں کے بعد کیا ہوگا۔ لیکن اس کے جگہ پہ باقی جماعتیں، میاں نواز شریف، مولانا فضل الرحمان کا موقف یہ ہے کہ اب ہم نے اگر لانگ مارچ کے ساتھ استعفا نہیں دیے تو لانگ مارچ ہمارا نشستاً برخاستاً ہوگا، کیونکہ ہم اسلام آباد پہنچے گے 30 کو، اپریل میں رمضان ہے، اور یہ ممکن نہیں ہے کہ رمضان میں یہاں لوگ رہ سکیں اور دھرنا یا جو بھی یہاں بیٹھنا اسلام آباد میں یہ ممکن نہیں رہے گا۔ تو اس صورت میں پی ڈی ایم کو شکستی آنی ہے، تو یہ اس صورت میں ممکن ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کو، عمران خان کو جھکایا جا سکتا ہے، گھر بھیجا جا سکتا ہے جب ساری اپوزیشن جماعتیں استعفیٰ دیں اور یہ پارلیمنٹ کمزور ہو اور اسٹیبلشمنٹ کو، حکومت کو نئے انتخابات کرانے پڑے۔
یہ ایسے بہت سارے سوالات ہیں جو ابھی جواب طلب ہیں. ابھی تو شروعات ہے اب وضاحتوں کی، الزامات کی. اب آگے دیکھنا یہ ہے کہ پی ڈی ایم پھر سے کوئی متحرک ہوتی ہے، چل پاتی ہے یا نہیں چل پاتی. اس کے لیے کچھ دن انتظار کرنا پڑے گا. لیکن اس ساری سینیرو میں دیکھا یہ گیا ہے، محسوس یہ ہو رہا ہے کہ مسلم لیگ نون میاں نواز شریف کے نیریٹو کی بلے بلے ہو رہی ہے. زرداری صاحب پہ سخت تنقید ہے، پاکستان پیپلز پارٹی تنقید کے نشانے پہ ہے. اب آگے دیکھنا یہ ہے کہ کامیابی کس کی ہوتی ہے، فتح کس کی ہوتی ہے. اگر ہمارا یہ ویلاگ آپ کو پسند آئے تو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا، اپنا انپٹ ہمیں دیجیے گا. آپ کے ساتھ ملاقات کریں گے اگلے پروگرام میں. تب تک اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.